الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام أبي عيسى محمد بن عيسى الترمذي رحمه الله تعالى أنه قال باب ما جاء أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا عبد الرحمن بن مصعب أبو يزيد قال حدثنا إسرائيل عن محمد بن جحادة عن عطية عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من أعظم الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر وهذا حديث حسن غريب من هذا الوجه باب ما جاء في سؤال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا في أمته حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت النعمان بن راشد يحدث عن الزهري عن عبد الله بن الحارث عن عبد الله بن خباب بن الأرت عن أبيه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة فأطالها فقالوا يا رسول الله صليت صلاة لم تكن تصليها قال أجل إنها صلاة رغبة ورهبة إني سألت الله فيها ثلاثا فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة سألته ألا يهلك أمتي بسنة فأعطانيها وسألته ألا يسلط عليهم عدوا من غيرهم فأعطانيها وسألته ألا يذيق بعضهم بأس بعض فمنعنيها هذا حديث حسن صحيح محترم بھائیو دوست و بزرگو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت پر سب سے زیادہ شفیق اور سب سے زیادہ مہربان ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو صفات ہے اور آپ کے اندر جو خوبیاں تھی اس کو مختلف جگہ پر قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے۔ ایک جگہ فرمایا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت پر اتنے شفیق ہے کہ امت ایمان لے آئے اس کے متعلق آپ بہت زیادہ لالچ رکھتے تھے، بہت زیادہ فکر رکھتے تھے کہ کسی طرح سے امت ایمان لے آئے، اور امت پر شفقت اتنی کہ امت کے ساتھ سہولت کا معاملہ ہو، اس کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود قربانیاں اٹھائی اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی مانگی امت کے لیے سہولت ہو، اور آپ کی وجہ سے بہت ساری سہولتیں ہوئی اس امت پر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بہت ساری سہولتیں کی گئی جو پہلی امتوں پر نہیں تھی۔ حدیث پاک میں ہے، بخاری شریف کی حدیث میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، کہ میرے لیے اور میری امت کے لیے اللہ جل شانہ نے پوری زمین کو مسجد اور پوری زمین کو پاک بنا دیا۔ پہلے امتوں میں کیا تھا؟ پہلے امتوں میں نماز پڑھنی ہوتی تھی نا تو عبادت خانے میں ہی جانا پڑتا تھا، جو ان کی عبادت کی جگہ بنی ہوئی تھی وہاں جاؤ، وہاں عبادت کرو تو ہی قبول۔ جیسے ہمارے یہاں نماز پڑھنے کے لیے وضو شرط ہے نا، بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی، ویسے ان لوگوں کے لیے ایک مسجد یا عبادت خانہ جو ہوتا تھا اس میں جاؤ تو ہی عبادت ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ اور دوسرے نمبر پر پاکی حاصل کرنے کے لیے اور نماز پڑھنے کے لیے جگہ جیسے پاک ہونی چاہیے،
ہمارے لیے اس امت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی برکت یہ ہوئی کہ پوری زمین پاک ہے، پوری زمین پاک ہے، پانی نہیں مل رہا، آپ باہر سے مٹی اٹھائے، تیمم کرے، نماز پڑھ لے، اب وہ مٹی پاک ہی ہے، پاک ہے. اس پر اگر کسی وقت ناپاکی گری بھی تھی، سورج کی دھوپ کی وجہ سے وہ ناپاکی کا اثر ختم ہو گیا، زمین پاک ہو گئی. یہ اللہ کے رسول کے قدموں کی برکت ہے. اس امت پر آسانیاں کی گئی، پھر اس امت پر آسانی ایک اور بھی کی گئی کہ پہلی امتوں میں یہ تھا کہ زکوٰۃ جو امت نکالتی ہے، اس زکوٰۃ کو نکال کر کسی پہاڑی وغیرہ پر رکھ دی جاتی تھی، آسمان سے آگ آتی تھی، آ کر ختم کر دیتی تھی، اس کا مطلب زکوٰۃ قبول ہو گئی، زکوٰۃ ادا ہو گئی، زکوٰۃ ادا ہو گئی. جن لوگوں کو زکوٰۃ نکالنے کا حکم دیا تھا ان کا فائدہ بھی ہوا، ان کو اس کا دنیا میں فائدہ اور آخرت میں بدلہ ملے گا. اور ان جن لوگوں نے زکوٰۃ ادا کی ان کے اندر سے مال کی وجہ سے جو برائی آنے والی تھی وہ برائی بھی ختم ہو گئی، لیکن اس مال کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوا نا. لیکن اس امت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی برکت کی آسانی کی گئی کہ زکوٰۃ جو امیر لوگوں کے پاس سے نکالی جا رہی ہے وہ انہی میں سے غریبوں کو دی جا رہی ہے. تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ إِلَى فُقَرَائِهِمْ، امیروں کے پاس سے زکوٰۃ نکال کر غریبوں کو دی جائے. امیروں کا یہ فائدہ ہوگا، زکوٰۃ ادا ہوگی، دنیا میں فائدہ، آخرت میں بدلہ ملے گا. پھر یہ مال کے نکلنے کی وجہ سے دل میں جو مال کی محبت تھی وہ کم ہوگی، اس مال کی وجہ سے جو برائی آنے والی تھی زکوٰۃ ادا کرنے کی وجہ سے وہ برائیاں نہیں آئیں گی، وہ سب فائدے نکالنے والے کو ملیں گے. اور وہ مال ہے اس کا بھی فائدہ امت کے اندر پہنچا، غریبوں کے گھر اس سے چلنے لگ گئے. یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی برکت. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اس امت پر بہت آسانیاں ہوئی ہیں، بہت آسانیاں ہوئی. ایک آسانی یہ ہوئی، آپ دیکھیں بہت ساری حدیثیں اس کی ہے تو ایک کے بعد ایک یاد آتی رہی ہے کہ پچھلی امتوں میں یہ تھا کہ کوئی آدمی گناہ کرتا تھا تو گناہ فوراً لکھ دیا جاتا تھا، نیکی کرتا تھا تو نیکی لکھ دی جاتی، نیکی کا ارادہ کرتا تو نہیں لکھا جاتا تھا، گناہ کا ارادہ کریں تو نہیں لکھا جاتا تھا. اس امت پر کیا آسانی ہوئی، نیکی کا ارادہ کرو نیکی لکھ دی گئی، نیکی کرو تو وہ نیکی بھی لکھ دی جائیں گے، اس کا فائدہ ملے گا. گناہ کا ارادہ کرو وہ نہیں لکھا جائے گا، گناہ کر بھی لو تو بھی ابھی نہیں لکھا جا رہا ہے، کبھی توبہ کر لے گا، ابھی کر لے گا، مت لکھو ابھی. یہاں تک کہ جب وہ توبہ نہیں کرتا تب لکھا جاتا ہے. پھر بہت سارے گناہ کیے، یہاں تک کہ زمین سے لے کر آسمان تک گناہ کر دی اور پوری دنیا گناہوں سے بھر دی، تب بھی ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کر لے اللہ سارے معاف کر دے گا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی برکت ہے. پچھلی امتوں میں یہ آسانیاں نہیں تھیں، خیر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانیاں اپنی امت کے لیے مانگی ہے، اپنی امت کے لیے آسانیاں مانگی ہیں. تو آج جو حدیث ہے اس میں پہلی حدیث ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ان من اعظم الجہاد کلمۃ عدل عند سلطان جائر، کہ افضل جہاد یہ ہے کہ ظالم اور جابر بادشاہ کے سامنے حق اور انصاف کی بات کہی جائے، یہ افضل جہاد ہے. جہاد کیا ہوتا ہے؟ جہاد ہوتا ہے اللہ کے دین کی خاطر محنت کرنا، کوشش کرنا، اس کا نام ہے جہاد. اللہ کے دین کی خاطر، دین کی بلندی کی خاطر محنت کرنا، کوشش کرنا، اس کا نام ہے جہاد. اب محنت اور کوشش کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں، مختلف ترتیبیں ہوتی ہیں، جیسا موقع جیسا ماحول اس ترتیب کے ساتھ محنت کی جائے اس کا نام جہاد ہوگا. جیسا موقع جیسا ماحول اس ترتیب کے ساتھ جو محنت کی جائے اس کا نام جہاد ہوگا. لیکن وہ ہوگی جہاد کی جو محنت ہوگی کس کے لیے؟ اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے، اللہ کے دین کی بلندی کے لیے.
اپنی بلندی کے خاطر، اپنا نام روشن کرنے کے خاطر، حکومت حاصل کرنے کے خاطر جو محنت کی جائے اس کا نام جہاد نہیں ہے۔ حکومت حاصل کرنے کے لیے تمہیں اپنے کسی طرح سے لڑو اور حکومت حاصل کر لو، حکومت اپنے پاس آ جائے گی تو اپنے یہ کریں گے، یہ کریں گے، مسلمانوں کو نوکری دیں گے، یہ کریں گے۔ نیت جو ہوتی ہے اسی پر عمل کا دار و مدار ہوتا ہے۔ نیت یہ ہے کہ اللہ کے دین کی بلندی کے خاطر ہم محنت اور کوشش کر رہے ہیں، تو وہ محنت جس ماحول کے اعتبار سے جیسی ضرورت ویسی محنت ہوگی، وہ محنت جہاد میں شمار ہوگی۔ تو جہاد میں ایک جہاد ہوتا ہے اور وہ افضل جہاد قرار دیا گیا ہے، وہ ہے کہ ظالم اور جابر بادشاہ، تو خوب ظلم کرنے والا ہے اور خطرناک قسم کا بادشاہ ہے، اس کے سامنے جا کر حق بات کہنا، انصاف کی بات کہنا، یہ سب سے بڑا جہاد ہے۔ کیوں؟ اب دیکھیں کہ جو جہاد ایسا کہ جس میں آدمی کو لڑنے کی ضرورت پڑتی ہے اور جس میں مقابلے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، جہاد میں جیسی ضرورت، جیسا موقع، جیسا ماحول، اس کے اعتبار سے محنتیں مختلف ہوتی ہے، تو کبھی موقع ایسا بھی آتا ہے کہ لڑنا بھی پڑتا ہے، آدمی لڑنے کے لیے جہاد میں کھڑا ہوا ہے، تو اس میں اس کی جان جانے کے چانسز کتنے؟ 10%، 15%، 20%۔ زیادہ تو یہی ہو سکتا ہے کہ یہ آدمی دین کی بلندی کی خاطر لڑ رہا ہے، اللہ کی مدد اس کے لیے شامل حال ہے، تو غالب گمان یہی ہے کہ یہ فتح حاصل کر کے آئے گا، اور ورنہ یہ کہ یہ شہید ہو جائے گا، تو شہید ہونے کے چانسز کم ہیں اور زیادہ تر چانسز غالب ہونے کے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن بادشاہ کے سامنے، اور وہ بھی بادشاہ کے ساتھ ظالم اور خطرناک، اس کے سامنے جا کر حق بات کہنا اور انصاف کی بات کہنا، اس میں بچنے کے چانسز کتنے اور مرنے کے چانسز کتنے؟ اس میں زیادہ چانسز شہید ہونے کے ہیں اور بچنے کے چانس کم ہیں۔ اور اس جہاد میں جو میدانی جہاد ہوتا ہے، سامنے لشکر کے سامنے لڑنا ہوتا ہے، اس میں بچنے کے چانس زیادہ ہے اور مرنے کے چانس اور شہید ہونے کے کم ہیں، تو اس اعتبار سے افضل جہاد کون سا ہوا؟ کہ ظالم اور خطرناک بادشاہ کے سامنے جا کر حق بات کہنا۔ دوسرے نمبر پر وہ جو جہاد کر رہا ہے آدمی، میدان میں جا کر جو لڑائی کر رہا ہے جہاد میں، تو اس میں وہ کتنے لوگوں کو مارے گا سامنے؟ یا یہ کہ وہ فتح حاصل کرے گا تو بھی فائدہ تو ہوگا ہی، لیکن ایک یہ کہ ظالم اور جابر بادشاہ کے سامنے حق بات کہی اور اس طرح سے کہی کہ اس کو سمجھ میں آ گئی اور اس کا ذہن بدل گیا، تو پھر کتنا بڑا فائدہ ہوگا؟ اس کے نیچے تو پوری قوم اور پوری مملکت ہے، اس کا فائدہ زیادہ ہے۔ اس لیے فرمایا کہ افضل جہاد اور بڑی محنت کا کام ہے کہ کسی ظالم اور جابر بادشاہ کے سامنے جا کر حق اور انصاف کی بات کہنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے یہ کام بڑی خوبی سے انجام دیا، بڑی خوبی سے انجام دیا۔ وہ کسی طاقت سے ڈرے نہیں، جہاں حق بات کہنے کی آئی، جہاں جو بات کہنے کی تھی سامنے جا کر کہہ دی، چاہے اس میں اپنی زندگی چلی جائے۔ اور بہت ساروں کی چلی بھی گئی، بہت سارے صحابہ حق بات لے کر گئے اور ان کو شہید بھی کر دیا گیا، لیکن یہ کام انہوں نے کیا تو اس کی وجہ سے ہوا کہ چاہے اس وقت تو بادشاہ کو سمجھ میں نہیں آئی، لیکن بعد میں آئی، یا بعد میں اس ملک کے اور لوگوں کو سمجھ میں آئی اور پورا علاقہ مسلمان ہو گیا۔ تو اس لیے یہ بڑی محنت کا کام ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں تو بادشاہ جیسا کوئی نظام نہیں ہے، تو ہم یہ دیکھیں کہ اپنے یہاں جو لوگ پاورفل ہیں، جن کے ہاتھ میں کسی چھوٹے بڑے علاقے کا نظام ہے، جن کے ہاتھ میں جو کسی کمیونٹی کے امیر اور صدر اور پرمکھ ہے، پریسیڈنٹ ہے، جو کسی علاقے میں کسی بڑے عہدے پر ہے، ان لوگوں کے پاس جا کر حق بات کہنا، ان لوگوں کو صحیح بات سمجھانا، یہ بڑی محنت کا کام ہوگا اور اس پر بڑا اجر ملے گا۔ اس لیے کہ جو آدمی سربر آوردہ ہے، جو آدمی کسی علاقے میں بڑا ہے، اس کی بات چلتی ہے، اگر وہ صحیح بات سمجھ جائے گا تو پھر اس کے پیچھے بہت سارے لوگوں کا صحیح بات قبول کر لینا آسان ہوتا ہے۔ جیسے ہمارے ملک کا اسٹرکچر آپ دیکھ لیجئے، ہمارے ملک میں ایک قوم ایسی ہے کہ اگر اس قوم کو صحیح بات سمجھا دی جائے تو پھر
بہت سارے لوگوں کا اسلام قبول کرنا آسان ہو جائے گا. آج ہمارے ملک میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اسلام کو اچھی طرح سے دیکھتے بھی ہیں اور اسلام قبول کرنا بھی چاہتے ہیں, اسلام قبول کرنا بھی چاہتے ہیں, لیکن کچھ رکاوٹیں ہیں ان کے لیے. مکے میں کیا تھا, میں آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی ترتیب سناؤں, ہمارے ملک کے حالات بعد میں سمجھ میں آئیں گے, پہلے اس کو ہم سمجھتے ہیں. جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے بعثت عطا فرمائی اور آپ کو نبوت عطا فرمائی, تو اس وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں کام شروع کیا مکہ مکرمہ میں, تو کن لوگوں نے آپ کی زیادہ مخالفت کی؟ قریش کے لوگ, جن کے ہاتھ میں پورے علاقے کی چودراہٹ تھی, پورے علاقے کے جو لوگ نظام کو سنبھالنے والے تھے, قریش کے لوگوں نے مخالفت کی. چند لوگ اس میں بھی مسلمان ہوئے, لیکن زیادہ تر مخالفت کرنے والے لوگ قریش کے تھے. پورا علاقہ جو عرب کا تھا, عرب کا علاقہ ویسے کہنے کے اعتبار سے تو کہ بھائی وہاں کوئی حکومت نہیں چلتی تھی, کوئی بادشاہت کرنے تیار نہیں تھا, لیکن سوشل ڈائیورسٹیز جس کو کہتے ہیں کہ قبائل کا جو نظام تھا, قبیلے قبیلے اپنے اعتبار سے تھے اور سارے قبیلے قریش کی سرداری کو مانتے تھے, قریش کی سرداری کو. اب دوسرے قبیلوں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محنت کر رہا ہے اور دوسرے قبیلے والوں کو اسلام سمجھ میں بھی آ رہا ہے, لیکن قریش کے ڈر کی وجہ سے وہ مسلمان نہیں ہو رہے تھے. اگر مسلمان ہو گئے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے قریش کے ساتھ دشمنی مول لی. قریش جس آدمی کو اپنا دشمن سمجھتا ہے اس کی بات ہم قبول کر لیں گے, اس کا مذہب قبول کر لیں گے, تو قریش ہمارا بھی دشمن ہو جائے گا, اور قریش دشمن ہو گیا تو کتنا خطرناک بات ہو جائے گی. اس لیے سب ڈرتے تھے, اسلام سمجھ میں آنے کے باوجود بھی ڈرتے تھے. پھر کیا ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ترتیب کے ساتھ ایسی محنت کی کہ قریش کا جو پاور تھا وہ ٹوٹ جائے. قریش کا پاور ٹوٹا اور یہاں تک اتنا ٹوٹا کہ سن ہجری 6 اور 7 میں تو بالکل کمزور سے ہو گئے, اور سن ہجری 8 کے اندر مکہ فتح ہو گیا, قریش پورا ختم ہو گیا. جو لوگ بچے تھے وہ مسلمان ہو گئے قریش میں سے, باقی سب ختم ہو گئے. قریش کی طاقت ختم ہو گئی اور قریش کے بچے ہوئے لوگ مسلمان ہو گئے. اس کو دیکھ کر پھر کیا ہوا, اطراف کے جو لوگ تھے جو اسلام قبول کرنا چاہتے تھے لیکن قریش کے ڈر کی وجہ سے نہیں کر پاتے تھے, تو ایک ایک کر کے پھر کیا ہوا, یدخلون فی دین اللہ افواجا, ایک ایک کر کے پورے قبیلے اسلام میں داخل ہو رہے. صبح میں دیکھو کہ 500 آدمی کا قبیلہ آیا مسلمان ہو گیا, شام کو دوسرے قبیلے کے آنے کی خبر ہے کہ بھائی یمن سے قبیلہ آنے والا ہے اور ادھر غفار سے قبیلہ آنے والا ہے, حوازن سے قبیلہ آنے والا ہے, اور وہ لوگ مسلمان ہونا چاہتے ہیں اور جھونک در جھونک مسلمان ہونے شروع ہو گئے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح سے محنت کی تھی. تو ہمارے ملک میں بھی یہ حال ہے, ایک دو کمیونٹی ایسی ہے کہ جن کا پاور ہے پورے ملک کے لوگوں پر, اگر ان کو بات سمجھ میں آ جائے, اگر نہیں آ رہی ہے تو ان کا پاور کم ہو جائے تو پھر بہت سارے لوگ مسلمان ہو سکتے ہیں. خیر وہ لمبی تفصیل ہے. یہ حدیث پاک میں فرمایا کہ افضل جہاد اور بڑی محنت کا کام یہ ہے کہ کسی ظالم اور جابر یا جس کے ہاتھ میں بادشاہ ہے, اس کے ہاتھ میں پاور ہے, اس کے سامنے جا کر حق اور انصاف کی بات کہنا. دوسری جو حدیث ہے, آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ اس کے راوی ہے حضرت خباب ابن الارت رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن نماز پڑھی, اور نماز بھی کیسی کہ بہت لمبی نماز پڑھی, نارمل نماز سے بہت زیادہ لمبی نماز پڑھی. ایک تو یہ کہ بھائی آدمی آیا کہیں سفر سے باہر, یا آ کر 2 رکعت نماز پڑھی, دعا مانگی, تو نارمل چیز ہے نا, تو اس کو کوئی پوچھے گا نہیں بھیا کیا کیا تو نے. لیکن ایک ایب نارمل کہ بھائی آدمی آیا اور نماز شروع کی ہوئی ہے, 8 بجے سے آیا ہے اور 8 بجے سے صبح سے نماز شروع کی ہوئی ہے, 11 بجے تب بھی وہ 2 رکعت ختم نہیں ہوئی, پھر جب پوری ہوگی تو پوچھیں گے لوگ بھائی کیا ہوا تھا, ایسے 3 گھنٹے کی نماز پڑھی کیا بات تھی. تو ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور بہت لمبی نماز پڑھی. تو صحابہ کو یہ ایب نارمل چیز لگی کہ بھائی روزانہ کے حساب سے ایسا نہیں ہوتا, آج کچھ ہوا ہے. انہوں نے پوچھا ہے یا رسول اللہ صلیت صلاۃ لم تکن تصلیھا, آپ آج آپ نے ایک ایسی نماز پڑھی ہے جو آپ روزانہ نہیں پڑھتے, آج کیا ہوا؟ صحابہ کی عادت تھی
ذرا سی کوئی بات ایسی ہوتی تھی پوچھ لیتے تھے فوراً، پیٹ میں نہیں رکھتے تھے، پیٹ میں نہیں رکھتے تھے، جو بات ہوتی تھی پوچھ لیتے تھے کہ ایسا کیوں. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے تھے کہ اخلاص والے دل سے، سچے دل سے سوال کر رہے، ان کو پھر جواب مل جاتا تھا اور فائدہ امت کا ہو جاتا تھا. صحابہ پوچھ لیتے تھے، اس کا فائدہ امت کو ہو رہا ہے نا. بہت ساری چیزیں وہ ہے جو صحابہ کے سوال پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہوئی ہے. بہت ساری چیزیں وہ ہے جو صحابہ نے سوال کیا تو اللہ نے آسمان سے قرآن کی آیتیں نازل کی. یہ فائدہ ہم لوگوں کا ہو رہا ہے. کس کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ صحابہ کی وجہ سے. اگر ہم جیسے لوگ صحابہ کے دور میں ہوتے تو ہم تو اپنی ساری باتیں پیٹ میں ہی رکھتے، پیٹ میں رکھ کر پھر اندر اندر کڑتے ہیں، اندر اندر بدگمانی بھی کرتے ہیں کہ یار پوچھتے نہیں ہیں، وضاحت نہیں کر لیتے، جا کے ٹوکوٹ نہیں کر لیتے بھائی ایسا ایسا تمہارے بارے میں سنا ہے، کیا بات ہے، نہیں بس پیٹ میں رکھنے کا، بدگمانی کرنے کی. پھر اب وہ کوئی حرکت کرتا ہے تو سنی ہوئی بات کو اس پر فٹ کرنے کا اور ایک جملہ بنانے کا اور پھر چلتے کر دینے کا. صحابہ ایسا نہیں تھے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کے لیے ان لوگوں کو چنا گیا تھا. پھر وہ صحیح اور خالص دل والے تھے. ابر رہا قلوبن، ان کے صفات میں آتا ہے کہ وہ بالکل دل کے بالکل سچے لوگ تھے، جو بات زبان پر ہے وہی دل میں ہوتی تھی. تو پوچھ لیا انہوں نے کہ آج آپ نے ایسی نماز پڑھی جو اس سے پہلے کبھی نہیں پڑھتے تھے آپ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں آج کی جو نماز تھی نا، صلاۃ رغبت و رہبہ، آپ تو امید کی اور خوف کی نماز تھی، امید کی اور خوف کی نماز، یعنی میرے دل میں اللہ جل شانہ سے ایک چیز مانگنے کی ایک تمنا پیدا ہو رہی تھی، ایک دعیہ پیدا ہو رہا تھا، تو اس امید کے ساتھ کہ میرا رب ضرور میری یہ دعا قبول کرے گا، اس لیے میں نے پہلے لمبی نماز پڑھی اور پھر دعا کی. اور ورحبتین، اور خوف کی نماز، یعنی کہ ایک چیز کا میرے دل میں دعیہ پیدا ہو رہا تھا کہ یہ چیز ضرورت کی ہے، لیکن مجھے ڈر بھی تھا کہ کہیں اللہ قبول نہ بھی کرے. تو اس خوف اور امید کے ساتھ مل کر میں نے ایک لمبی نماز پڑھی اور دعا مانگی. ایمان والے کی صفت خوف اور امید کے درمیان ہوتی ہے، الایمان بین الرجاء والخوف. ایمان والا اپنے رب کی رحمت کی امید میں ہر وقت رہتا ہے کہ رب بڑا رحم کرنے والا ہے اور رب کی بخششیں بڑی ہے، تو ہر وقت رب کی رحمت کی امید بھی ہو اور ساتھ ساتھ میں اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ جل شانہ کا خوف بھی دل میں ہو. اس دو کیفیت کے ساتھ دل جو ہے نا، کبھی امید میں ہوتا ہے کبھی خوف میں ہوتا ہے، کبھی امید میں کبھی خوف میں، یہ ایمان ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی رحمت کی امید کی وجہ سے مجھے یہ خیال دل میں آتا ہے اور میرا دل کا یہ یقین ہے کہ اگر اللہ جل شانہ سب کو چھوڑ کر صرف ایک آدمی کو جنت دینے والے ہوں تو بھی رب کی رحمت کی وجہ سے میں امید کرتا ہوں کہ وہ اکیلا میں ہوں گا اور مجھے جنت میں جانے مل جائے گا. اور دوسری طرف رب کا خوف میرے دل میں اتنا ہے کہ اگر اللہ جل شانہ سب کو جنت میں بھیج کے صرف ایک کو جہنم میں بھیجنے والے ہیں تو میری بدعمالیوں کی وجہ سے مجھے یہ خوف ہے کہ کہیں وہ آدمی میں نہ ہو. یہ خوف اور امید کے درمیان، یہ اس کو کہتے ہیں ایمان، کہ بندہ ہر حال میں خوشی کے ماحول میں ہے تو رب کی رحمت کی امید بھی ہے ساتھ میں خوف بھی ہے کہ وہ گناہ پر نہیں جائے گا. ورنہ جو آدمی صرف امید پر بیٹھا ہوا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے اور بڑا غفور الرحیم ہے، بڑا نقطۂ نواز ہے، اسی خیال میں جو بیٹھا ہوا ہے تو پھر نڈر ہو جائے گا، بے دھڑک پھر جو چاہے گناہ کرے گا. معاف کرنے والا ہے نا، کرو نا گناہ، کرو گناہ جو کرنا ہے. اور صرف خوف ہو جائے وہ بھی ناکافی ہے، صرف خوف ہو جائے تو وہ بھی ناکافی ہے. یہ بندہ پھر کیا ہوگا، رب کی رحمت سے مایوس ہو جائے گا، اور رب کی رحمت سے مایوس ہونا تو کفر ہے. شیطان سے بڑھ کر کوئی گنہگار ہو سکتا ہے؟ شیطان سے بڑھ کر بھی کوئی گنہگار ہو تو اسے بھی رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا ہے، کتنے بھی بڑے گناہ کیے ہوں. تو رب کی رحمت کی امید اور اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے خوف، یہ ایمان کی حقیقت ہے. تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے نماز پڑھی اور لمبی نماز پڑھی، یہ نماز خوف اور امید کی نماز تھی. میں نے اس میں اللہ جل شانہ سے تین چیزیں مانگی، اس میں سے رب نے مجھے دو چیزیں دے دی، ایک کے متعلق منع کر دیا.
یعنی اپنی امت کی کتنی فکر ہے، کتنی اپنی امت پر شفقت ہے کہ اللہ سے لمبی لمبی نمازیں پڑھ کر مانگ رہے ہیں، امت کے لیے مانگ رہے ہیں. تین چیزیں کوئی اپنے لیے نہیں مانگی تھی کہ ایک گاڑی چاہیے، ایک بنگلہ چاہیے اور ایک فلا فلا چاہیے، ایسا کوئی نہیں مانگا. آپ دیکھ لیجئے، فرمایا کہ میں نے رب سے مانگا، مسألت ہوں اللہ یہلک امتی بسنتین، کہ میرے اللہ جل شانہ نے اس بات کا سوال کیا کہ میری امت قحط کی وجہ سے ہلاک نہ ہو جائے، دکاڑ اور قحط کی وجہ سے میری امت ہلاک نہ کی جائے. یہ خوب مانگا میں نے، لمبی نماز پڑھ کے مانگا، اللہ نے وہ مجھے دے دیا کہ آپ کی امت کبھی بھی قحط کی وجہ سے ہلاک نہیں ہوگی. چاہے ہوامان کھاتے والے کتنا بھی کہہ دے کہ بھائی اس مرتبہ تو بارش نہیں ہوئی ہے، کھیتیاں جل گئی ہے اور یہ ہو گیا ہے اور یہ ہو گیا ہے، پھر بھی پوری امت ہلاک نہیں ہوگی قحط کی وجہ سے. ہاں کسی جگہ پر تھوڑا بہت قحط آ گیا ٹھیک ہے، لیکن پوری امت ایک ساتھ قحط کے اندر ہلاک ہو جائے، جیسے اگلی کوئی امت ہوئی ہے کہ قحط میں سب ہلاک کر دیے گئے، ایسا نہیں ہوگا. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے دعائیں مانگی، یہ ہمارے پیٹ کے لیے دعائیں مانگی نا. ہمیں جس چیز کا خوف ہے آج، ہم اپنے اور اپنے بچوں کا پیٹ کیسے پالیں گے؟ بارش نہیں ہوئی، مہنگائی بڑھ رہی ہے، اناج ختم ہو جائے گا، پھر اناج صرف امیروں کو ملے گا، غریب بےچارے بھوکے مریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ یہ امت قحط کی وجہ سے ہلاک نہیں کی جائے گی. پھر فرماتے ہیں کہ میں نے دوسری چیز اللہ سے یہ مانگی کہ اللہ جل شانہ میری امت پر کوئی ایسا دشمن مسلط نہ کرے جو ان میں سے نہ ہو، یعنی مسلمانوں کے علاوہ باہر میں سے کوئی ایسا دشمن مسلط نہ کرے جو پوری امت کو ختم کر دے. اللہ جل شانہ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی آئے اور پورے سارے مسلمانوں کو ختم کر کے چھوڑ دے. تاتاریوں کا فتنہ آیا تھا نا، لوگوں کو ایسا لگا تھا کہ اب ختم ہو جائیں گے مسلمان، مسلمان ختم ہو جائیں، کتنے لاکھوں لوگوں کو مارا گیا اس فتنے کے اندر، مسلمانوں کو، جو مسلمانوں کے مین ایریے تھے، یہ بغداد اور یہ ایران عراق، جو تو اسلامی حکومت کے کیپیٹل رہنے والے علاقے ہیں، وہاں پر لاکھوں مسلمانوں کو مارا گیا، اور کئی ایک ایک دن میں کئی کئی مسلمانوں کو مارا جاتا تھا. یہ دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ بھائی اب ختم ہو گیا، مسلمان ختم ہو جائیں گے، اسلام ختم ہو جائے گا، ایسا لگتا تھا. لیکن اللہ جل شانہ نے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے برکت سے ایسا کیا کہ انہی میں سے جو بادشاہ تھا اسی کو مسلمان بنایا، بادشاہ کو ہی مسلمان بنا دیا. پھر تاتاریوں کا بادشاہ مسلمان بن گیا تو پھر ساری قوم وہی ماننے والے مسلمان بن گئے. تو یہ پوری امت ایک ساتھ کسی دشمن کی وجہ سے پوری امت ہلاک کر دی جائے، یہ نہیں ہوگا. وسألته ألا يذيق بعضهم بأس بعض فمنعنيها، میں نے یہ بھی سوال کیا اور یہ بھی مانگا اللہ جل شانہ سے کہ میری امت کے بعض لوگ دوسرے بعض کے ساتھ لڑ لے اور جھگڑے اور آپس میں بھڑ جائیں، اس کا بھی سوال کیا. تو اللہ جل شانہ نے منع کر دیا کہ یہ دعا قبول نہیں کی جائے گی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ امت کے اندر آپس میں لڑائیاں ہوگی، جھگڑے ہوں گے، اس وقت اپنے آپ کو بچانا ہے، اس وقت اپنے آپ کو بچانا ہے. ایک چیز ہونے والی پہلے سے بتلا دیا، جیسے ابھی ایسا کہہ دیا جائے کہ آئندہ کل دوپہر میں 1 بجے سے لے کر 4 بجے تک لائٹ نہیں رہے گی، پہلے سے کہہ دیا. اب دوپہر میں 1 بجے ہم بیٹھے ہوئے ہیں اے سی آن کر کے اور لائٹ چلی جائے گی، تو پھر پہلے سے بتائے تو دکھ کم ہوتا ہے نا، اور اچانک سے لے لی جائے ہم اس سوچ میں کہ بھائی چلو آج تو صبح صبح میں کام زیادہ کر لیتا ہوں، فجر کے بعد سونا نہیں ہے، دوپہر میں 12:30 کو جاؤں گا اور جلدی سے جہاں 1:45 نماز ہوگی نماز پڑھوں گا اور اے سی آن کر کے سو جاؤں گا، 3-4 گھنٹے کے لیے راحت مل جائے گی. جیسا وہ اے سی آن کر کے سویا ہے ویسے ہی لائٹ چلی جائے اور اچانک پہلے سے بتانا ہو تو کیا حال ہو جائے، ہے نا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سے بتلا رہے ہیں کہ میں نے یہ دعا کی ہے اور یہ قبول نہیں ہوئی، اس کا مطلب امت میں آپس میں لڑائیاں ہوگی، پہلے سے بتائے. لیکن اس وقت اپنے آپ کو سنبھالنا، اس وقت ہم بھی اسی لڑائیوں کے چکر میں رہ گئے اور امت کو توڑنے کے اندر، امت کے ٹکڑے کرنے کے اندر مشغول ہو گئے، تم فتنے کا شکار ہو گئے. ہم اس وقت امت کو جوڑنے کی محنت میں لگ جائے تو امت جڑ جائے، میرا نقصان ہو جائے، کوئی مجھے آ کر کچھ کہہ جائے، مجھے صبر کرنا پڑ جائے، مجھے برداشت کرنا پڑ جائے، میں برداشت کر لوں گا، لیکن میری وجہ سے، میری زبان کی وجہ سے، میری کسی حرکت کی وجہ سے امت کے اندر 2 ٹکڑے ہو، ایسا میں نہیں ہونے دوں گا. اپنے اعتبار سے اتنا کام کر لیا وہ فتنے سے بچ جائے گا.
ورنہ پھر وہ فتنے کا شکار ہو جائے گا تو پھر وہ اپنی دنیا اور آخرت دونوں بگاڑ دے گا. تو یہ اس حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, اور آگے والی حدیث میں بھی یہی دعاؤں کا بھی ذکر ہے, اور اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلایا کہ مجھے کیا کیا اس امت کے اندر دیا گیا ہے. بڑی عجیب و غریب حدیث ہے. اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کا درس آئندہ کل کیا جائے گا.